إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وقال جل شأنه في مقام آخر والله يدعو إلى دار السلام قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں سلامتیوں والا اسلام عطا کیا جو خود سلام ہے سلامتیوں کو عام کرتا ہے بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں اور تمام کے تمام نام بڑے ہی بہترین بڑے بابرکت بڑے بلند اور بڑے اونچے نام ہیں قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ناموں کا تذکرہ کیا اپنی صفات کا تذکرہ کیا ہے انہی تذکروں میں سے ایک وہ آیت بھی ہے جو سورہ حشر کی
آخری آیتوں میں سے ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مختلف ناموں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام، وہی اکیلا اللہ ہے جس کے سوا کوئی حقیقت میں معبود نہیں ہے، جو بڑی ہی پاکیزہ ہستی، پاکیزہ ذات، بادشاہ اور سلامتیاں عام کرنے والا، ہر قسم کے عیب سے، کمیوں سے پاک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام السلام، جس کا معنی ایک یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے نقص، ہر قسم کے عیب، ہر قسم کی کمی اور ہر وہ چیز جو اللہ کی شان میں گستاخی بنے، ہر وہ چیز جو اللہ کے عزت و مقام میں کمی کا ذریعہ بنے، ہر وہ بات جو اللہ تعالیٰ پر کسی قسم کا عیب یا نقصان لائے، ان تمام قسم کے نقائص و عیوب سے پاک ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ نماز کے بعد جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں، ان دعاؤں میں ایک دعا اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں سکھائی کہ کہیں، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، کہ اللہ تو ہی سلامتی والا ہے، تجھ سے ہی سلامتیاں سب کو نصیب ہوتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام السلام ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس سرزمین پر عام کر دیا ہے۔ معزز حاضرین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو آدم علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ، جا کر کے وہاں کچھ فرشتے بیٹھے ہیں، جا کے ان کو سلام کرنا اور دیکھو کہ تمہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں، اور جو وہ تمہیں جواب دیں گے یاد رکھو وہی تمہارے لیے اس سرزمین میں عام ہوگا، تمہاری ذریت کے لیے ایک دوسرے کے گریٹنگ استقبال کا ابتدائی کلمہ ہوگا۔ گیا آدم علیہ السلام، کہا السلام علیکم، تو جواب میں فرشتوں نے کہا وعلیکم السلام ورحمت اللہ، انہوں نے رحمت اللہ کا اضافہ کیا۔ تو پھر یہ اللہ تعالیٰ نے اپنا نام السلام بندوں کے درمیان عام کر دیا کہ جس سے وہ امن و سلامتی کو عام کر سکیں، کہ جس کے بغیر انسان کا اس دنیا میں جینا دوبھر ہو جاتا ہے، اس کی زندگی امن و سکون کے بغیر ایک عذاب بن جاتی ہے، اور جہاں پر سلامتیاں ہوں ایک کسی دوسرے کو کوئی تکلیف و نقصان نہ پہنچاتا ہو تو وہ معاشرہ صالح، امن و سکون و اطمینان والا معاشرہ کہلاتا ہے۔ اور اسی سلامتی سے اللہ تعالیٰ نے نام بھی رکھا کہ ہوا سماکم المسلمین، کہ اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ اور اسی مسلمان کی تعریف نبی کریم علیہ السلام نے کرتے ہوئے کہا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ مسلمان ہوتا وہ ہے
کہ کسی دوسرے مسلمان کو نہ اس کی زبان سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے نہ اس کے ہاتھ سے نہ اس کی ذات سے کوئی تکلیف اسے پہنچتی ہے، تو امن و سلامتی یہ وہ بنیادی سبب ہے، یہ وہ بنیادی عمل ہے، یہ وہ بنیاد ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے ایک صالح پرامن معاشرے کی بنیاد رکھی ہے، اور اس کے بغیر کوئی صالح پرامن معاشرہ وجود میں نہیں آ سکتا۔ اور معزز حاضرین، سلامتی میں ہر قسم کا امن و امان اللہ نے رکھا ہے۔ سلامتی ایک دوسرے کو خیر و عافیت کا سبق دیتی ہے، خیر و عافیت کا پیغام دیتی ہے، اور سلامتی یہ سلام سامنے والے کو آپ سے بے خوف اور اطمینان میں ڈال دیتا ہے، بے خوف بنا دیتا ہے، اسے کسی قسم کا آپ سے کوئی ڈر محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ سب سے پہلے اسی سلام سے ابتدا ہوتی ہے۔ بلکہ اس سلام کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کے حقوق میں رکھا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر جو حقوق ہوتے ہیں اس میں سے ایک حق سلام ہے، کہ سلامتی کو عام کریں، سلام کریں، سلام کا جواب دیں، اور تبھی جا کر کے مسلمان کہلائیں گے۔ المعزز حاضرین، اور اسی حدیث میں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا نام سلام ہے، اللہ نے یہ نام اپنا اس سرزمین پہ رکھ دیا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ افشوا السلام بینکم، افشوا السلام بینکم، کہ تم لوگ آپس میں اس سلامتی کو عام کرو، اپنے درمیان پھیلاؤ۔ اور پھیلانے کے دو طریقے، ایک معنوی انداز میں کہ سلامتی عام ہو، کوئی خوف و دہشت نہ ہو، کسی سے نقصان نہ پہنچے، اور دوسرا لفظ سلام جو اللہ کا ایک نام ہے، اس کو بکثرت استعمال کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا کہ سلامتی عام کرتے رہو، سلام کرتے رہو، سلام سے ابتدا کرو، سلام کو عام کرو۔ چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے متعلق آتا ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ جب تم میں سے کوئی کسی سے ملے تو سب سے پہلے سلام کر لے، اور چلتے ہوئے درمیان میں کوئی آڑ آ جائے، آڑ کے بعد دوبارہ پھر ملاقات ہو تو پھر دوبارہ سلام کر لے، تاکہ سلامتی عام ہوتی رہے۔ تو صحابہ کا یہ طریقہ رہا، صحابہ نے اس پہ عمل کیا، بلکہ امام مالک نے اپنی موطا میں طفیل ابن ابی ابن کعب سے ایک اثر نقل کیا ہے، کہتے طفیل کہ میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے پاس جایا کرتا تھا، تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما میں ان کے ساتھ بازار جاتا، بازار میں داخل ہوتے کوئی آدمی بیچ رہا ہے اسے سلام کرتے، کوئی آدمی خرید رہا ہے اسے سلام کرتے، کوئی بڑا بیوپاری ہے اسے سلام کرتے، کوئی چھوٹا ردی قسم کی کھجور بیچنے والا ہے اسے سلام کرتے، کسی سے آمنا سامنا ہو جاتا اسے سلام کرتے، سلام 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 عام کرتے، یہاں تک کہ بازار سے نکل جاتے۔ تو طفیل کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے پوچھا کہ ابو عبد الرحمن، کیا ماجرا ہے کہ آپ بازار تو جاتے ہیں نہ کچھ خریدتے ہیں، نہ کہیں رکتے ہیں، نہ کچھ بیچتے ہیں، نہ کچھ بات کرتے ہیں، سیدھے باہر نکل جاتے ہیں؟ تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا کہ اے طفیل، بازار میں صرف اس لیے جاتا ہوں تاکہ سلامتی کو عام کر سکوں، اللہ کے اس نام کو میں عام کر سکوں، سلامتی کی دعائیں دے سکوں،
نتیجے میں سلامتی کی دعائیں ملیں۔ تو یہ وہ عقیدہ، یہ وہ ایمان اور یہ معنویت تھی کہ اس پورے عقیدے اور ایمان کے ساتھ کہ سامنے والے پر سلامتی بھیجی جائے، سامنے والے کو دعا دی جائے، نتیجے میں وہ بندہ اس کو بھی دعا دے جس کے ذریعے سلامتی عام ہو، امن و امان عام ہو۔ اس معنویت کے ساتھ سلام کو عام صحابہ کرام نے کیا، صحابہ کرام کیا کرتے تھے۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ صرف زبانی جمع خرچ ہو، زبان سے کچھ الفاظ ادا ہو گئے جس کا کوئی معنی، جس کا کوئی مطلب، جس کا کوئی ثواب نہ ہو، ایسی بات نہیں ہے۔ بلکہ یہ اپنے اندر معنی رکھتا ہے، اس کی تاثیر ہوتی ہے۔ بندہ جتنے مضبوط عقیدے کے ساتھ یہ دعائیہ الفاظ سامنے والے کو کہے گا، اللہ تعالیٰ اتنی ہی اس کی دعا کی قبولیت میں اثر ڈالے گا اور اللہ تعالیٰ اتنی ہی سلامتی کو بھی عام کرے گا۔ یہ کوئی طوطے کی رٹ نہیں ہے، یہ کوئی ہائے ہیلو جیسا نہیں ہے مسئلہ، بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے جس کو عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک آدمی آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم، اللہ کے نبی نے کہا کہ دس۔ ایک اور آدمی آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ نے کہا بیس۔ ایک اور آدمی آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تیس۔ یعنی آپ نے بتایا کہ جو السلام علیکم کہے اس کے حق میں دس نے کیا، ورحمۃ اللہ کا اضافہ کرے بیس نے کیا، وبرکاتہ کا اضافہ کرے تیس نے کیا۔ تو اس گنہگار زندگی میں جس میں صبح شام اللہ کی نافرمانیاں ہوں، اللہ کے مختلف احکام کی خلاف ورزیاں ہوں، ویسے میں کیا غنیمت نہیں ہے کہ اس سلام کے عام کرنے کے ذریعے جہاں سلامتی کو عام کیا جائے، ایک دوسرے سے محبتیں بڑھائی جائیں، ایک دوسرے سے تعلقات بڑھائے جائیں، وہیں پر نیکیاں کمائی جائیں، اپنے نام اعمال میں اضافہ کیا جائے۔ مزید حاضرین، بڑے افسوس کی بات ہے کہ اگر ہم میں سے کوئی کسی کو ایک سے زیادہ مرتبہ سلام کر لے تو کچھ لوگوں کی طبیعتیں بے چین ہو جاتی ہیں کہ اتنا زیادہ سلام کیوں، جیسے کچھ مل کے بیٹھے ہوں، کوئی آدمی اٹھ کر جائے پھر واپس آ کر دوبارہ سلام کرے، یا پھر کسی سے فون پہ بات ہو رہی ہو، فون کٹ جائے دوبارہ فون ملائے پھر سلام کر لے، یا پھر ایسے مسئلہ ہو کہ کوئی بیچ میں آڑ آ جائے کوئی کسی کو سلام کر لے، یا اپنا گھر ہو، گھر پہ کوئی باہر جائے دوبارہ روم میں واپس آئے تو سلام کرتے ہوئے آئے۔ تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ ایک حقیقت ہے کہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اتنا سلام کیوں کر رہے ہو، ایسے بار بار سلام کیوں کرتے ہو۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جس سلام کے عام کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا، جس سلام کے عام کرنے کے لیے صحابہ بازار میں فقط اسی لیے جاتے کہ سلام عام کریں، سلام کریں، اس سلام پر چڑ یا اس سلام پر بے چینی کا یہ اظہار، یہ اگر کسی چیز پہ دلالت کرتا ہے تو اس آدمی کی جہالت اور کم علمی پہ دلالت کرتا ہے، کم دینی پہ دلالت کرتا ہے کہ دین کے علم کی کمی ہے جس کی وجہ سے اسے تکلیف ہوتی ہے۔ یہ ایک نیکیوں کے کمانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، کہ جب تمہیں کوئی سلام کیا جائے، گریٹ کیا جائے، تو اس سے بہتر الفاظ میں تم جواب دو یا کم از کم اتنا جتنا اس نے کہا واپس کر دو اسے۔ اگر کوئی السلام علیکم کہے تو آپ ایک لفظ بڑھ کے کہو، ورحمۃ اللہ بھی ملا کے کہے تو ایک اور لفظ بڑھ کے کہو، وبرکاتہ ملا کے کہے تو ایک اور لفظ بڑھ کے کہو، اور اگر یہ بڑھ کے نہیں کہہ سکتے تو کم از کم جتنا کہا اتنا جواب تو دے دو۔ اور سلام سے متعلق
سلام میں ابتدا کرنا، آگے بڑھ کے سلام کرنا، یہ بڑا ہی محبوب عمل ہے، یہ بڑا ہی محبوب عمل ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا پسندیدہ وہ شخص، اللہ کے بڑا قریب وہ آدمی ہوگا جو سلام میں پہل کرے، آگے بڑھ کر کے سلام کرے. اول الناس باللہ من بدأهم بالسلام، ابو داؤد ترمذی کی حدیث ہے کہ اللہ کے قریب وہ شخص ہوگا جو سلام میں پہل کرے، ابتدا کرے، آگے بڑھ کر کے سلام کرے. اور جب کوئی سلام کر دے تو سلام کا جواب دینا واجب ہے، کوئی سلام کر دے تو سلام کا جواب دینا واجب ہے. رد السلام یہ حقوق میں سے ہے کہ جب سلام کر دے تو اس کا حق آپ پر بن چکا ہے، اگر وہ حق نہ دے تو آپ نے گویا اس کا حق مارا ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور صحابی کے جواب میں کہا، جنہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، اخبرنی بشیء یوجب الجنہ، اخبرنی بشیء یوجب الجنہ، اے اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسی چیز بتائیں کہ جس سے جنت واجب ہو جاتی ہو، جس سے جنت مل جاتی ہو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ طیب الکلام و بذل السلام و اطعام الطعام، کہ زبان پہ اچھی بات ہو، اچھی بات کریں، بھلی بات کریں، سیدھی بات کریں، اور سلام کو عام کریں، سلام کو عام کریں، لوگوں کو کھانا کھلائیں. یہ تین کام کر لو جنت واجب ہو جائے گی، یہ تین کام کر لو جنت واجب ہو جائے گی. اور اسی معنی کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں اس انداز سے کہا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ ایو الاسلام خیر، کہ ہم نے اسلام کو جانا ہے، اسلام ہمیں پتہ چلا ہے، اسلام کے کون سے اعمال افضل ہیں، ذرا افضل عمل بتائیے مجھے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف، کہ تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ اور کسی سے پہچان ہو نہ ہو، جانتے ہو نہ جانتے ہو، سلام کرتے رہو، سلام کو عام کرو. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ التحیۃ للمعرفہ، کہ سلام پہچان ہو تو کریں گے ورنہ سلام نہیں کریں گے، سلام پہچان ہو تو کریں گے ورنہ سلام نہیں کریں گے. یہ قیامت کی ایک نشانی ہے. اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا کئی لوگوں کو کہ اگر کوئی اجنبی ان کو سلام کر دے تو بجائے اس کے کہ سلام کا جواب دیں، چہرے پر سوالیہ نشان آ جاتے ہیں، پہچان کی تلاش شروع ہو جاتی ہے کہ یہ کون سی پہچان ہے، یہ کون ہے، میں نے نہیں پہچانا. معزز حاضرین، سلام بڑا اہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا ہدیہ ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت میں، لا تدخلوا الجنۃ حتى تؤمنوا، کہ جب تک ایمان نہیں لاؤ گے جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، جب تک ایمان نہ لاؤ جنت میں داخل نہیں ہوگے، جنت نہیں ملے گی. ولا تؤمنوا حتى تحابوا، اور دیکھو ایمان اسی وقت مکمل ہوتا ہے جب آپس میں محبتیں بڑھیں گی. آپس میں محبتیں کرو گے تو ایمان پیدا ہوگا. اور اللہ کے نبی نے کہا، اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، کہ دیکھو کیا میں تمہیں ایسا بتاؤں کہ تم اس کو کر لو تو تمہارے درمیان محبتیں بڑھنے لگیں. افشوا السلام بینکم، سلام کو اپنے درمیان عام کرو، سلام کو اپنے درمیان عام کرو، اس سے محبتیں بڑھیں گی، محبتوں سے ایمان بڑھے گا، ایمان سے جنتیں ملیں گی. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسٹپ بائی اسٹپ سلام کو بنیاد بنایا اور نتیجہ جنت بنایا کہ بندہ اس سلام کی پابندی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتے ہیں. بلکہ ایک اور حدیث کے مطابق جو میں نے کہا، جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے جو سلامتی کو عام کرے، سلام کو عام کرتا رہے. تو معزز حاضرین، ہمارے اپنے معاشرے کا یہ المیہ ہے کہ اگر کسی نوجوان لڑکے کا یا کسی عورت کا کسی ایسے آدمی سے آمنا سامنا ہو جائے یا کسی ایسے سے ملاقات ہو جائے جس کا بیک گراؤنڈ دین سے ہو، طالب علم ہو، علماء ہو
یا مسجد کا مصلی ہو یا مسجد کے ساتھی ہوں تب سلام کیا جاتا ہے، تب سلام کیا جاتا ہے، اور اگر عام ساتھی ہوں تو سیدھے بات چیت شروع ہو جاتی ہے، سیدھے بات چیت شروع ہو جاتی ہے۔ یہ طریقہ نہیں ہے، یہ اسلامی اخلاق نہیں ہے، یہ اسلامی آداب نہیں ہے کہ بندہ سلام کو علماء اہل علم یا دین سے جس کا تعلق بنے یا اپنے سے بڑے صرف انہی کے لیے خاص کر دے، بلکہ اللہ کے نبی کے الفاظ صاف ہے، تقرا السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، چاہے پہچانو نہ پہچانو، چاہے چھوٹا ہو کہ بڑا ہو، سلام میں پہل کرنے کی بڑی تاکید کی گئی ہے، اور اس کے بڑے آداب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث میں بڑی تفصیل سے بیان کیے ہیں۔ اور یہ سلام یہ چیز ہے کہ جو دو لوگوں کے درمیان تعلقات کی ابتدا ہے، دونوں میں آپس میں محبت پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور سلام سامنے والے کو یہ پیغام دیتا ہے، آپ کا سلام کرنا سامنے والے کو یہ پیغام دیتا ہے کہ آپ میں تکبر نہیں ہے، آپ اپنے آپ کو بہت اونچا نہیں سمجھتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کبھی باہر نکلتے، بچوں کو کھیلتا ہوا دیکھتے، آگے بڑھ کے خود سلام کرتے، آگے بڑھ کے خود سلام کرتے۔ سلام سے انسان، ہماری غلط فہمی کا یہ طریقہ ہے کہ سلام سے انسان چھوٹا ہو جاتا ہے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ سلام دلوں سے تکبر کو نکالے گا، سلام انسان کے اندر تواضع اور خاکساری کو پیدا کراتا ہے، انسان ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے اور اپنے آپ کو نرم اور اچھے اخلاق والا بناتا ہے سلام کے ذریعے۔ سلام یہ ذلت نہیں ہے، سلام اپنے آپ کو جھکانا نہیں ہے، سلام اپنے آپ کو نیچا دکھانا نہیں ہے، بلکہ سلام یہ آپ کو اور اونچا کرے گا، بلکہ اونچا کر کے اللہ کے قریب کرے گا۔ جیسا کہ میں نے حدیث کہی کہ اللہ کے نزدیک اللہ کے قرب کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہے جو سلامتی کو زیادہ سے زیادہ عام کرے، کثرت سے سلام کرے، سلام کا اہتمام کرے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ابتدائی جو تعلیمات تھیں مکہ میں، آپ نے جو شروع اسلام اسلام میں آپ نے جو عام کی تھیں، اس میں سے ایک تعلیم بڑی عام تھی کہ بذل السلام للعالم، بذل السلام للعالم، پورے عالم کے لیے سلامتی کو عام کیا جائے، پورے عالم میں امن و سلامتی کو پھیلایا جائے، امن و سلامتی کو عام کیا جائے۔ یہ اسلام کے مقاصد، اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ یا ایھا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنۃ بسلام۔ آپ نے کہا کہ اے لوگو، سلام کو عام کرو، کھانے کھلاؤ ایک دوسرے کو، رشتہ داریوں کو جوڑتے رہو، جب رات میں لوگ سو رہے ہوں اٹھ کر کے اللہ کے لیے نماز پڑھ لو، تو نتیجے میں کیا ہوگا، تدخل الجنۃ بسلام، پوری سلامتی کے ساتھ، ہر قسم کے عیب سے، ہر قسم کے عذاب سے، ہر قسم کی تکلیف سے پاک ہو کر کے، بچتے بچاتے ہوئے، پوری حفاظت کے ساتھ، الجنہ یعنی جنت میں تمہیں داخلہ ملے گا، پوری سلامتی کے ساتھ۔ اور قیامت کے دن کی سلامتی یہ سب سے بہترین سلامتی ہے، قیامت کے دن کسی کو سلامتی نصیب ہو جائے، قیامت کے دن کسی کو امن و سکون نصیب ہو جائے، کہ جس دن سب پریشان ہوں گے، ہر ایک نفسی کے عالم میں ہوگا، تو سلام کو عام کرنے والا اللہ کے نبی نے کہا تدخل الجنت بسلام، پوری سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہوگا، پوری سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ تو معزز حاضرین، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو جنت کا نام دار السلام رکھا ہے، اللہ نے جنت کا نام دار السلام رکھا ہے، واللہ یدعو الی دار السلام لہم دار السلام عند ربہم، بلکہ جنتی جب جائیں گے تو فرشتے ان کو سلام کریں گے، سلامتی کی دعائیں دیں گے، اور آپس میں ان دونوں کا، آپس میں جنتیوں کا تحیہ یہی سلام ہوگا۔ تو معزز حاضرین، یہ سلام، السلام علیکم، السلام علیکم، یہ کلمات آپ کو اگر اس دنیا میں پابندی کر لیں تو جنت میں جانے کا ایک بہترین ذریعہ بنیں گے، جبکہ جنت کا یہی سلام ہے۔
جنت کا یہی پیغام ہے، جنت میں یہی ایک دوسرے کو قریب کرنے کا، ایک دوسرے کو سلامتی بھیجنے کے الفاظ ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس کو اس پورے ایمان و عقیدے کے ساتھ کہیں، پورے ایمان و عقیدے کے ساتھ کہیں، پورے احتساب کے ساتھ کہیں، ثواب کی نیت سے کہیں، اور اللہ کے اس نام کو عام کرنے کی غرض سے کہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑا بابرکت بنائے گا، اور حقیقی طور پر زندگیوں میں سلامتیاں عام ہوں گی، زندگیوں میں سلامتیاں عام ہوں گی۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے گھر میں سلام کے بغیر داخل ہو جائے تو یاد رکھیں شیطان اس کے ساتھ داخل ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ چلو رات گزارنے کی جگہ مل گئی۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کو ان سلامتیوں سے پر کرنے کی کوشش کریں، عقیدتاً احتسابًا اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے سلامتی کو عام کریں۔ السلام علیکم اس لفظ کو کثرت سے کہتے رہیں، ایک دوسرے پر سلامتی بھیجتے رہیں، اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کب کس کی دعا قبول کر لے، سامنے والے پہ سلامتی ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کو بیماریوں سے، مصیبتوں سے، آفتوں سے، اور کسی بھی قسم کے ٹینشنوں سے ہو سکتا ہے سلامتی دے دے۔ اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے، اور نتیجتاً اللہ تعالیٰ نے جنتوں کے وعدے کیے، دارالسلام کے وعدے کیے، اللہ نے جنتوں کے وعدے کیے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم حق کو ہمیں سمجھنے اور اس کی پوری معنویت کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ اسے ہمیں اپنے درمیان عام کرنے اور سلامتیوں کے ہمیں حقدار بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من بدم فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاة والسلام کا ارشاد ہے، أبخل الناس من بخل بالسلام، ابخل الناس من بخل بالسلام۔ دنیا کا سب سے بڑا بخیل آدمی وہ ہے جو السلام علیکم کہنے میں بخیلی کرے، سلام کا جواب دینے میں بخیلی کرے، اس لفظ سلام کے پھیلانے میں بخیلی کرے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ وہ دنیا کا سب سے بخیل ترین آدمی ہوگا۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، لیس منا من تشبہ بغیرنا، کہ جو ہمارے علاوہ دوسروں سے مشابہت اختیار کرے، ان کی سملارٹی، ان کی اتباع کرے، ان جیسے طریقوں کو اپنائے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لا تشبہ بالیہود ولا بالنصارا، اللہ کے نبی نے کہا کہ نہ یہودیوں کی مشابہت کرو، نہ نصارہ کی مشابہت کرو، نہ یہودیوں جیسے بنو، نہ نصارہ جیسے بنو۔ فإن تسلیم الیہود بالأصابع وتسلیم النصارى الإشارة بالأكف، یہودیوں کا سلام کیسے ہوتا ہے؟ انگلیوں سے ہوتا ہے، اور نصارہ کا سلام ہتھیلیوں سے ہوتا ہے، ہتھیلیاں دکھاتے ہیں۔ یہودیوں کا انگلیوں سے، نصارہ کا ہتھیلیوں سے، اور ان دونوں سے بچنے کی اللہ کے نبی نے تاکید اور تلقین کی ہے کہ یہودیوں، عیسائی، نصارہ، ان دونوں کے راستوں سے بچو، ان دونوں کی مشابہت سے بچو۔ تو معزز حاضرین، عمومی طور پر ہمارے درمیان رواج عام ہے کہ سلام کے لیے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں، اور کئی مرتبہ ہوتا ہے کہ صرف ہاتھ اٹھتا ہے، منہ سے سلام کے الفاظ نہیں نکلتے۔ ہاں اگر سامنے والا گونگا ہے، بہرا ہے، بول نہیں سکتا، سن نہیں سکتا، تو آپ کے اشارے سے وہ سمجھ سکتا ہے کہ آپ نے سلام کیا ہے، یا پھر سامنے نہیں ہے، کافی دور ہے، اس کی آواز آپ تک نہیں پہنچ پائے گی، یا آواز سے مجلس میں یا جہاں پر ہو وہاں پر ایک قسم کی تشویش ہوگی، پریشانی ہوگی، تو ایسی جگہ آپ ہاتھ سے اشارہ کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ زبان آپ کی السلام علیکم کہے، زبان آپ کی السلام علیکم کہے،
کہتے ہوئے ہاتھ سے اشارہ کر لیں ٹھیک ہے، لیکن صرف اشارے کرنا، ہاتھ اٹھا دینا، ہائے بائے کرنا، یاد رکھے سب غیر اسلامی طریقے ہیں، بلکہ اللہ کے نبی نے خاص طور پہ روکا ہے کہ یہودیوں اور نصارہ کی مشابہت اختیار نہ کرو۔ اب بڑے افسوس کے ساتھ السلام علیکم کے بجائے کسی کو ہائے کہیں، کسی کو بائے کہیں، یا کسی کو ہیلو کہیں، یا کسی کو کچھ اور کہیں، یا پھر نئے نئے الفاظ، آداب، فلاں فلاں، اس قسم کے الفاظ لے کے آئیں۔ یہ تمام چیزیں یاد رکھیں، الاستبدال یہ شریعت میں تبدیلی کرنے کے برابر ہے، گندی گھٹیا چیز کو لے کر کے اچھی چیز کو رد کرنے کے برابر ہے۔ یہ زیب نہیں دیتا کسی مسلمان کو کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے اتنا بہترین کلمہ اسے عطا کیا ہو اور اس کلمے کی اسے پرواہ نہ ہو، اسے چھوڑ کر کے، سونے کو چھوڑ کر کے وہ مٹی کو اپنا لے، گندگی کو اپنا لے، یہ کسی صورت کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا۔ اور معزز حاضرین، عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ ملاقات کے وقت سلام کر لیا جاتا ہے، لیکن ملاقات جب ختم ہوتی ہے تو سلام کا اہتمام نہیں ہوتا۔ جیسے مجلس میں بیٹھے ہوں، بیٹھنے سے پہلے سلام کر لیتے ہیں، لیکن جب مجلس میں بیٹھ کر اٹھ کے واپس جا رہے ہوں تو سلام کا اہتمام نہیں کیا جاتا، یہ بڑی غلط بات ہے۔ اور سلام نہ کر کے جانا مجلس والوں کے دلوں میں کچھ خلش یا کوئی غلط بات پیدا کرا سکتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کا ابو داؤد ترمذی میں حکم ہے کہ جب ملو تو سلام کرو، جدا ہو تو سلام کر کے جدا ہو۔ اور یاد رکھو، یہ جدائی کا جو سلام ہے، اٹھ کر جانے کا جو سلام ہے، یہ بھی بڑا اہم ہے۔ ایسے مت سمجھو کہ صرف آنے والا سلام، ابتدا کا سلام، ملاقات کا سلام اہم ہے، بلکہ ملاقات کے ختم کرنے پر سلام کر کے ملاقات کو ختم کیا جائے، مجلس سے اٹھتے ہوئے سلام کر کے اٹھا جائے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ بڑی اہمیت والا ہے، اور اس کی بڑی اہمیت ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اور کیسے پہچان پائیں گے آپ کہ مجلس میں بیٹھے بیٹھے کوئی آپ پر غصہ ہو کے نکل جائے، یا کوئی چیز ایسی ویسی دیکھ کر کے نکل جائے، یا جاسوسی کے لیے آئے، جاسوسی کر کے نکل جائے؟ علیکم السلام اگر کہہ کے جاتا ہے، السلام علیکم اگر کہہ کے جائے، تو سمجھیں کہ وہ اپنی طرف سے آپ کو یہ گارنٹی دے کے جا رہا ہے کہ اس کا بیٹھنا سلامتی تھا اور اس کا یہاں سے جانا آپ کے لیے سلامتی ہے، اس میں کوئی نقصان آپ کو نہیں ہے، نہ بیٹھنے میں نقصان ہے، نہ جانے میں نقصان ہے۔ یہ تعلیم نبی کریم علیہ السلام نے دی ہے۔ اور سلام کرتے ہوئے انسان سر مسکرا کر کے ملے، ایسے نہیں کہ سلام کوئی پتھر ہو پھینک دیا سامنے والے پر، بلکہ پھول ہے، اس کو اچھے انداز سے پیش کریں، اور اگر مسکرا کے سلام کریں تو ایک اور مزید صدقہ آپ کے حق میں ہوگا۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ کبھی کسی نیکی کو حقیر مت جانو، معمولی مت سمجھو۔ ولو ان تلقا اخاک بوجہ تلق، اگر کسی اپنے بھائی سے تم اچھے خوشنما چہرے کے ساتھ ملو، مسکرا کر کے ملو، تو یہ تمہارے حق میں صدقہ ہوگا، یہ تمہارے حق میں صدقہ ہوگا۔ اور اسی طریقے سے اگر کسی غائب آدمی کا سلام پہنچے، بس حاضرین سلام کے بڑے آداب ہیں، سلام کی بڑی تفصیل ہے، اس کے بڑے احکامات ہیں۔ ایک آخری بات میں بتا کر کے ختم کر دوں کہ دیکھیں، چاہے عورتیں آپس میں ملیں، چاہے مرد آپس میں ملیں، سلام سے ابتدا ہو، سلام پہ ملاقات ختم ہو، سلام پہ ابتدا ہو، سلام پہ ملاقات ختم ہو۔ ہاں اگر کسی مرد کا عورت سے، کسی مرد کا عورتوں کی جماعت سے، کوئی مرد کی جماعت عورتوں کی جماعت پر سے گزرے تو کیا وہ سلام کر سکتے ہیں؟ خصوصی طور پر اکیلا مرد و عورت ہو تو معزز حاضرین، اصل یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان ایک آڑ ہے، ایک پردہ ہے، اس پردے میں، اس پردے کے ہٹنے کا کوئی فتنے کا ڈر ہو، اس پردے کے چاک ہونے کا کوئی اندیشہ ہو، سلام جواب میں کوئی مسئلہ پیدا ہو سکتا ہو، تو ایسی صورت میں عورتوں کو سلام مرد نہیں کریں گے، عورتوں کو سلام مرد نہیں کریں گے۔ اور جیسے میں نے کہا کہ سلام کے اپنے تفصیلی آداب ہیں، انشاءاللہ کسی اور موقع پر بیان ہوں گے کہ سلام کی فضیلتیں تھیں، سلام کی اہمیتیں تھیں، سلام کا مقام و مرتبہ تھا، اور سلام کے فوائد تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ تو معزز حاضرین، سلامتی کو عام کریں، لفظ السلام علیکم یہ اپنی زندگی میں لائیں، اپنی زبان پہ رکھیں، اور ہر کسی سے ملاقات سے پہلے السلام علیکم کا لفظ ہو، اور جدا ہوں السلام علیکم سے جدا ہوں، جتنے الفاظ بڑھا لیں اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ثواب دے گا۔ سلام
سلام کرنے والے کے لیے 30 نیکیاں سب سے حد ہے اس کی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہی اس کی حد ہے، اس سے آگے بڑھ کے سلام کرنے والا نہیں کہہ سکتا، اور جواب دینے والے کے ہمیں اللہ نے 40 نیکیاں رکھی ہیں، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ، تو جواب میں وہ مغفرتہ آخری حد ہے، اس سے آگے کوئی لفظ نہیں بڑھایا جا سکتا، تو نیکیوں کے کمانے کا ایک بہترین موقع ہے، بلکہ نیکیوں کے ساتھ ساتھ امن و سلامتی قیام کرنے کا ایک بہترین وسیلہ ہے، ایک بہترین ذریعہ ہے۔ السلام علیکم، اس کے معنی کو سمجھتے ہوئے، اس کے مطلب کو سمجھتے ہوئے، اس پر عقیدہ رکھتے ہوئے آپ سلامتی کو عام کریں، السلام علیکم آپ کہیں، اسے تکلیف پہنچائیں السلام علیکم آپ کہیں، اس کو ضرر پہنچائیں، یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا، یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، مسلمان تو وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان سے ہر کوئی سکون و اطمینان میں رہیں، امن و امان میں رہیں، جس کے اس بدن کے ہر عضو سے سب امن و امان میں رہیں، یہ مسلمان کی نشانی ہے، یہ مسلمان کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بنائے، اور اللہ تعالیٰ کے اس عظیم بابرکت نام السلام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے امن و سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اللہ تعالیٰ ہمارا سلامتی کے ساتھ توحید پر خاتمہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں پوری سلامتی کے ساتھ جنت میں داخلہ نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.